بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام کشمیر میگزین کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان شائستہ صفی. ناظرین, 14 جون 2018 کو آفس آف یونائٹیڈ نیشن ہائی کمشنر فار ہیومن رائٹس نے ایک رپورٹ جاری کی. اس 49 صفحات رپورٹ میں مقبوضہ کشمیر کے موجودہ حالات کے اوپر پوری ایک جامعہ نظر دی گئی ہے. برہان مظفر وانی کی شہادت کے بعد سے لے کر اب تک جو مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں قابض افواج کے ہاتھوں, اس کو پورا اس کے اندر رپورٹ کیا گیا. جو مقبوضہ کشمیر کے لوگ آوازیں اٹھاتے تھے, جو مقبوضہ کشمیر کے لوگ پکارتے تھے کہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, ان کے ساتھ میس ریپ ہو رہا ہے, ان کی میس گریو مقبوضہ کشمیر سے نکل رہی ہیں, ان کے ساتھ ہر قسم کا جو ظلم ہو رہا ہے اس کی تصدیق اس رپورٹ میں کی گئی ہے. آج کے پروگرام میں ہم اس رپورٹ کے اوپر نظر ڈالیں گے, اپنے مہمانوں سے جانیں گے اس رپورٹ سے کیا ہمیں کشمیریوں کو خاص طور پر فائدہ ہوگا, اس کے آگے کیا لائحہ عمل ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم یاد کریں گے شجاعت بخاری صاحب کو, اس بہادر کشمیری کو کہ جس کو عین اس دن شہید کیا گیا جس دن یہ رپورٹ منظر عام پر آئی اور کہا گیا کہ کچھ نامعلوم افراد نے ان کو شہید کیا. جانیں گے کہ کب تک مقبوضہ کشمیر کے لوگ معلوم اور نامعلوم افراد کے ہاتھوں شہید ہوتے رہیں گے. یہ تمام موضوعات آج کے پروگرام میں زیر بحث آئیں گے. سب سے پہلے آپ سے مہمانوں کا تعارف کراتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ارشاد محمود صاحب, آپ سینئر تجزیہ کار ہیں اور کشمیر کے اوپر آپ کی گہری نظر ہے, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کے ساتھ ہمارے دوسرے مہمان علی رضا سید صاحب, آپ چیئرمین کشمیر کاؤنسل ای یو, آپ بریسل سے یہاں پر تشریف لائے, آپ کا بہت شکریہ اور آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ارشاد محمود صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گی, اقوام متحدہ نے آخر کار خاموشی توڑ دی, یہ رپورٹ 49 سے فاتر, خاص طور پر کشمیر کے اندر جو مظالم ہو رہے ہیں اس کو پوری انہوں نے جامع طریقے سے ہر ایک چیز کو اس کے اندر, پبلک سیفٹی ایکٹ ہو گیا, آسٹرا ہو گیا, میسکریٹ ہو گیا, ہر چیز کو انہوں نے کور کیا ہے. کیسے آپ اس رپورٹ کو دیکھتے ہیں, کتنی امپورٹنٹ یہ رپورٹ ہے کشمیریوں کے لیے اور اس سے آگے کے لیے کیا راہ ہموار ہوگی؟ شکریہ. کشمیر پہ بہت رپورٹس آئی آج تک, ایمنسٹی, ایشیا واچ, دوسرے بہت سارے ادارے, لیکن یہ رپورٹ جو ہے ایک بہت اہم سنگ میل ہے. اور 1990 سے کشمیر کے لوگ بار بار ہیومن رائٹس کونسل کے دروازہ کٹکھٹاتے تھے, سال میں 3 بار جاتے تھے, ان سے ریکویسٹ کرتے تھے. اور آپ کو یاد ہوگا سری نگر میں جو اقوام متحدہ کا دفتر ہے اس پہ 4 لاکھ لوگ 1990 میں, ایشیا واچ نے لکھی اپنے رپورٹ میں, یہ کشمیر انڈر سیج میں انہوں نے لکھا ہے, 4 لاکھ لوگ پورا سری نگر امڈ آیا تھا, لیکن کوئی ان کے کانوں سے کوئی جھونگ بھی نہیں رینگتی تھی. لیکن مجھے خوشی ہے کہ کشمیر کے لوگوں کی لابنگ, ایفرٹ, محنت اور ان کی قربانی اور جدوجہد کے نتیجے میں اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کونسل نے اس بات کا اقرار کیا. اور سب سے جو پہلو ہے, دیکھیں جس طرح سے آپ نے بات بتائی کہ ہیومن رائٹس کی تو باتیں ہوئی ہیں, لیکن جو سب سے اہم پہلو ہے میرے نزدیک وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک بار دوبارہ ری افرم کیا ہے کہ رائٹ کشمیریوں کا, رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن, خود ارادیت ان کا حق ہے. انہوں نے ہندوستان اور پاکستان سے اس بات کا دوبارہ اصرار کیا ہے کہ اس کو ریسپیکٹ کی جائے, اس کو ان کی رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن کو تسلیم کیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی پیش رفت ہے, بہت بڑا سنگ میل ہے, ایک بنیاد فراہم کرتی ہے آگے بڑھنے کے لیے. اور انشاءاللہ جو اقوام متحدہ کے دوسرے ادارے ہیں وہ بھی کشمیر کے اوپر تھوڑا موٹیویٹ ہوں گے اور وہ ایک کوئی پریکٹیکل سٹیپس اٹھائیں گے. اس کے علاوہ اقوام متحدہ جب کسی چیز میں انوالو ہوتی ہے تو دنیا کا جو گلوبل سسٹم ہے وہ سارا ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. اور مجھے امید ہے کہ اس کے نتیجے میں دوسرے لوگوں کو بھی یہ ایک طرح کا حوصلہ ملے گا کہ وہ کھل کے ذرا بات کریں. آپ کو پتا ہے کہ کشمیر کے اوپر بات کرنا, ہندوستان کے خلاف بات کرنا کافی انٹرنیشنل فورمز پہ ایک بڑا چیلنجنگ کام ہوتا ہے, بڑا مشکل کام ہوتا ہے. لیکن انسانی حقوق کے اداروں کے لیے بھی اس رپورٹ نے ایک مثال قائم کی اور دنیا کی دوسری حکومتوں کے لیے بھی ایک مثال قائم کی ہے. اور اس میں جو ایشوز اٹھائے گئے ہیں وہ سارے وہی ایشوز ہیں جو کشمیر کے سرزمین پہ روز مرہ لوگوں کے مسائل ہیں. میس گریوز کی بات آپ نے کی, آپ نے, اور سب سے اس کا جو میں امپارٹینٹ بات کہنا چاہتا ہوں, اس رپورٹ میں انہوں نے لکھا ہے کہ پچھلے 28 سال کے دوران کسی ایک شخص کو بھی آرمی کے اور جو سی آر پی اور بی ایس ایف کے کسی ایک شخص کو بھی بھارت میں سزا نہیں دی گئی, پرسیکیوٹ نہیں کیا گیا. تو اس سے بھی آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہیومن رائٹس کی سچویشن جو ہے کتنی خطرناک, کتنی اندوناک ہے. تو مجھے امید ہے کہ اس کے نتیجے میں ایک جو انٹرنیشنلائزیشن اور ایک جو انٹرنیشنل ایمپیتھی کشمیر کے لیے ہمیں چاہیے,
کہ دنیا کشمیر کی بات کرے, کشمیریوں کے دکھ میں شریک ہو, ان کے غم کو ان کو محسوس کرے, اس کا دل کشمیریوں کے ساتھ بیٹھ کے. جیسے ہم دیکھتے ہیں فلسطین کے لیے, آپ علی رضا صاحب آپ کو بتا سکتے ہیں, یورپ پورے کا سارا پریس بھر جاتا ہے جب فلسطین میں کچھ ہوتا ہے. تو اسرائیلی کہتے ہیں کہ یورپین جو ہے وہ فلسطینیوں کے لیے بھائی سے ہمارے خلاف ہیں, ان کے حق میں. تو ہمیں چاہیے کہ ایسی انٹرنیشنل سمپیتھی کریے. بالکل علی رضا صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ایک تو رپورٹ جیسے ابھی ارشاد صاحب نے کہا کہ کافی عرصے کی جو لابنگ ہے کشمیریوں کی, اس میں ڈائسپورا کا بھی کافی اہم کردار ہے. آپ بحث سے ڈائسپورا میں رہنے والے, کیا آپ کیسے دیکھتے ہیں اس رپورٹ کو, کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح کے لیے اگلے جو ہمارے آنے والے دنوں ہیں ان کے لیے ایک مائل اسٹون ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے ارشاد صاحب نے کہا ہے کہ آج تک اس رپورٹ کے آنے سے پہلے تک جو ڈائسپورا تھا یا جو بھی کشمیر کے لیے جو آواز اٹھا رہے ہیں, چاہے وہ مقبوضہ کشمیر سے ہو, آزاد کشمیر سے ہو, جہاں سے بھی ہو, ان کی آواز کو اس طریقے سے سنا نہیں جاتا تھا. ہمارے پاس کوئی اس طرح کے ریفرنسز نہیں تھے. جس طرح یورپین پارلیمنٹ نے ایک ریزولوشن پاس کیا تھا 2008 میں ماسک ریپ پہ, اس طرح کے ہمارے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں تھا. آج یہ یونائٹڈ نیشن کی جو رپورٹ آئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جس طرح انہوں نے کہا, بالکل ہمیں اور خاص کر کشمیریوں کی آواز کو مزید جو ہے نا وہ تقویت ملے گی, اور خاص کر انٹرنیشنل فورم پہ ریفرنس چاہیے ہوتے ہیں. اور آج سب سے بڑا ریفرنس جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن کے ایک ادارے نے ان چیزوں کی نشاندہی کی ہے جس کی کشمیری کتنے عرصے سے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں, اور اس کے باوجود کشمیری کی آواز کو نہیں سنا جا رہا. لیکن آج اس رپورٹ کے بعد کم از کم جو ہے نا ہمیں توقع ہے کہ وہ ممالک اور وہ ادارے جو اس پہ اس طریقے سے ہماری سپورٹ نہیں کرتے تھے, آج وہ اس خاموشی کو توڑ. جیسے علی رضا صاحب, جیسے رپورٹ میں بھی لکھا گیا ہے کہ جیسے بھارت ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ یہ کب دو طرفہ مسئلہ ہے, بائیلیٹرل ایشو ہے, اس کے اندر بھی انہوں نے شملہ معاہدہ کا ذکر کیا, ساتھ ہی یہ بھی کہا ہے کہ جب تک اقوام متحدہ کی قراردادیں موجود ہیں تب تک آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اقوام متحدہ اس کا فریق نہیں ہے. تو کیا یہ جو کشمیری جو ایک بار بار یہ کہتے رہتے تھے کہ یہ دو طرفہ مسئلہ نہیں ہے, ان کی اس بات کو اس سے زیادہ تقویت مل گئی؟ بہت بہت زیادہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی ایک وہ ہے اچیومنٹ ہے کشمیریوں کی. اور اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں, یہ جب پیلٹ گن کا استعمال ہوا ہے بران والی کی شہادت کے بعد, تو ہم نے کچھ خطوط لکھے تھے جو ہائی ریپرزینٹیٹو ہے یورپین یونین کی, ان کو بھی, تو اس میں سجاد کریم نے بھی لکھا تھا, کشمیر کاؤنسل یو نے بھی, اور بھی لوگوں نے ان کو خطوط لکھے تھے. اس کے جواب میں انہوں نے ایک پریس ریلیز جاری کی تھی. اگر اس پریس ریلیز کو جاری دیکھیں آپ, تو اس میں بھی اس چیز کو مانا گیا تھا کہ کشمیریوں کو جو ہے نا اس میں میکسیمم انوالو کیا جائے. تو یہ بھی ایک بہت بڑی, میں سمجھتا ہوں کہ چینج تھی اس وقت. اور یہ اس کے بعد ہمارے پاس اور مزید جو ہے نا ہماری جو آرگومنٹ ہے اس کے لیے کافی بہتر ثابت ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے. ارشاد محمود صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اینڈ اس دن جب یہ رپورٹ شاید منظر عام ہوئی, مقبوضہ کشمیر سے ایک آواز, ایک ایسی آواز جو کہ پوری دنیا سنتی تھی, شجاعت بخاری صاحب کو شہید کر دیا جاتا ہے, نامعلوم افراد کہا گیا کہ انہوں نے ان کو شہید کیا دیا. آپ ان کے دوست ہیں, آپ ان کے کلیگ ہیں, آپ لوگوں نے بہت زیادہ ٹائم ساتھ گزارا, بہت ساری کانفرنسز آپ لوگوں نے ساتھ اٹینڈ کی, تھوڑا سا ہمیں ان کی زندگی کے بارے میں بھی بتائیے گا, اور یہ بھی بتائیے گا کہ کب تک یہ جو نامعلوم افراد ہیں کشمیریوں کی جان لیتے رہیں گے, کیا اقدامات ہونے چاہیے کہ مزید جانوں کو بچایا جا سکے. دیکھیں, شجاعت بخاری صاحب جیسے آپ نے کہا کشمیر کے ایک بہت بڑے سینئر جرنلسٹ تھے, لیکن وہ اتنے ہی بے باک بھی تھے. انہوں نے بڑی جرات کے ساتھ ہمیشہ انسانی حقوق کی پامالیاں کشمیر پہ جو ہوتی تھی ان کو ہائی لائٹ کیا, ان کے اخبار نے کیا, انہوں نے خود ہر جگہ, مجھے 2000 سے موقع ملا ہے شجاعت صاحب کے ساتھ مختلف کانفرنسز میں جانے کا, میٹنگز میں جانے کا, اور ہم اس مئی میں پچھلے مہینے میں بھی ہم کو 8-10 دن تقریباً اکٹھے رہے. تو میں نے جس فورم پہ بھی ان کو سنا, انہوں نے ہمیشہ 3-4 چیزیں کہیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ کشمیر میں سب سے پہلے جو ہے ہیومن رائٹس وائلیشن بند ہونے چاہیے. کشمیر کا مسئلہ ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے, اس کا پولیٹیکل سولوشن ہونا چاہیے. انڈیا اور پاکستان کو ڈائیلاگ کرنا چاہیے. کشمیریوں کی جو ایسپیریشنز ہیں ان کو مد نظر رکھ کے مسئلے کا کوئی حل نکالنا چاہیے. لوکل وائسز کو اسپیس دینی چاہیے, لوکل جو کشمیری ہیں ان کی بات کو مسئلہ کشمیر کے حل کا جو پروسیس ہے اس میں شامل کیا جائے. وہ چاہتے تھے کہ کشمیر کے
کے لوگوں کی وائس شامل ہو تاکہ جب مسئلہ حل ہو تو اس میں کشمیری آنرشپ لے سکیں, وہ کہہ سکیں کہ جی یہ مسئلہ ہماری رضامندی سے حل ہوا, یہ نہیں کہ انڈیا اور پاکستان نے دلی اور اسلام آباد نے بیٹھ کے کوئی فیصلہ کیا اور کشمیریوں کو ٹھوس کر دیا. ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے دیکھا ہر جگہ شجاعت بخاری نے بے خوفی کے ساتھ کشمیر کا مقدمہ پیش کیا, میں نے کوئی 50 جگہوں پہ ان کو سنا ہوگا, چھوٹی میٹنگز میں بھی, انڈیویجل میٹنگز میں بھی, بڑی میٹنگز میں بھی, بہت بڑے سیمینارز میں بھی, مجھے کبھی نہیں لگا کہ شجاعت بخاری نے کشمیریوں کو کہیں لیٹ ڈاؤن کیا. ان کی آواز کو, شجاعت بخاری چونکہ ایک جرنلسٹ تھے, ایک اکیڈیمک تھے, وہ پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھے, تو ان کا اپنی بات کہنے کا رنگ ڈھنگ اور طریقہ جو ہے وہ بڑا سوفیسٹیکیٹڈ ہوتا تھا, لیکن میسج ایک ہی تھا جو میں نے آپ کو بتایا. اب جیسے شجاعت بخاری کی آواز کو خاموش کر جن لوگوں نے بھی کیا, انہوں نے پیس کے لیے کام کرنے والے, مسئلہ کشمیر کے حل کرنے والی ایک بہت توانا آواز کو خاموش کیا, اور انہوں نے میسج بھی یہ دیا ہے کہ جو لوگ ڈائیلاگ کی بات کریں گے, جو کشمیر کے مسئلے کے پرامن حل کی بات کریں گے, ان کے لیے کوئی سپیس نہیں. میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ اس طرح کی آوازوں کو, اس طرح کی شخصیات کو سپیس نہیں دیتے ہیں, میں ہندوستان سے بھی کہنا چاہتا ہوں, اگر وہ اس طرح کے لوگوں کو پروٹیکٹ نہیں کر سکیں گے تو پھر ان کو کل, جیسے ہم نے دیکھا پاکستان میں دیکھا, افغانستان میں دیکھا, بہت زیادہ ہارڈ لائنر اور سخت گیر اور بے لچک لوگوں کے ساتھ بات کرنا پڑے گی, اس کے نتیجے میں کبھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. تو ہاں, اس لیے شجاعت بخاری کی طرح کے لوگوں کو, شجاعت بخاری کو خود یہ, وہ ایک ہمارے لیے بڑا ایک ٹول تھے کہ جو اس مسئلے کو آگے لے جا سکتے. جہاں تک آپ نے کہا کہ جی اب کیا ہونا چاہیے, میں مختصرا یہ کہوں گا کہ آزادانہ, شفاف اور غیر جنمدارانہ ان کے قتل کی تحقیق ہونی چاہیے. انڈیا کی پہلی ریسپانسبلٹی ہے, کیونکہ یہ واقعہ جو ہے سری نگر میں ہوا, جموں کشمیر کی حکومت, مقبوضہ جموں کشمیر کی حکومت اور بھارت کے تحقیقی ادارے اس پہ کریں, ان کی فیملی کو اعتماد میں لیں, جرنلسٹ کمیونٹی کو لیں. اگر ان کو کوئی معلومات پاکستان سے درکار ہو کسی بھی قسم کی, تو پاکستان کو بھی کھلے دل سے وہ معلومات شیئر کرنی چاہیے. بالکل علی رضا سید صاحب, آپ نے بھی ان کے ساتھ ایک اچھا خاصا وقت گزارا ہے, برسلز میں انہوں نے کانفرنس میں آپ کی شرکت کی, آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کس طرح آپ نے ان کو پایا مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے, جو ان کی سوچ تھی, جو وہاں کے لوگوں کے بارے میں ان کا درد تھا, آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ وہ شیئر کیجیے. درد دل رکھنے والے انسان تھے, کشمیریوں کی جو سفرنگ تھی اس پہ وہ پریشان تھے بہت ہی, ہمیشہ وہ یہی کہتے تھے کہ یہ کب سفرنگ ختم ہوگی, اور وہ امن کے لیے وہ چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے امن قائم ہو, اور ڈائیلاگ جس طرح شاہ صاحب نے کہا, ان کا یہی تھا کہ ڈائیلاگ کے ذریعے یہ مسئلہ حل ہوگا. تو انہوں نے جس طور پہ بھی وہاں یورپین پارلیمنٹ میں بھی ان کا یہی موقف رہتا تھا, اور ان کی آواز کو سنا جاتا تھا, اور یہ سب سے بڑی بدقسمتی ہماری کہ جن آوازوں کو سنا جاتا ہے ان اداروں میں, اور خاص کر ان فورمز پہ, انٹرنیشنل فورم پہ, ان آوازوں کو دبایا گیا, اس جیسی آواز کو دبایا گیا, اور اس کے جو ہے اثرات بہت ہی ہمارے لیے نقصان دہ ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ شجاعت بخاری صاحب جو کی شہادت جو ہے وہ اس رپورٹ سے علیحدہ نہیں ہے, یہ میرے اپنا ذاتی رائے ہے کہ اس سے الگ نہیں ہے. بالکل علی صاحب, ہم ابھی آپ کے ساتھ واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں مقبوضہ کشمیر سے سینئر صحافی ابرار بٹ صاحب. السلام علیکم ابرار. جی ابرار, ہم آج بات کر رہے ہیں ایک جو اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر فار ہیومن رائٹس نے رپورٹ دی ہے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے, اینڈ اس کے دن جب یہ رپورٹ آتی ہے تو کشمیری جو سینئر صحافی ہیں ان کو شہید کیا جاتا ہے, شجاعت بخاری صاحب کو. آپ ہمیں بتائیے گا کہ مقبوضہ کشمیر میں اس شہادت کو کس طرح دیکھا جا رہا ہے, اور کیا سمجھا جا رہا ہے کہ جو نامعلوم افراد اور معلوم افراد ہمارے کشمیریوں کو شہید کرتے رہے, کب یہ بند ہوگا؟ جناب, آج تک شجاعت بخاری کا سوال ہے, ان کی فلم جو ہوئی وہ ایک وحیمانہ قتل تھا, تو اس کی اخبار میں مذمت کی جائے اتنی زیادہ کم ہے, کیونکہ شجاعت بخاری صاحب جو صحافت میں کئی سال سے ہیں, تو انہوں نے جب بھی بات کی ہے تو پیس کے حوالے سے بات کی ہے, امن کے حوالے سے بات کی ہے, کشمیر کے حوالے سے بات کی ہے, ہمیشہ دونوں ممالک انڈیا اور پاکستان کو یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ صحافت کے ذریعے, اپنی باتوں کے ذریعے, اپنی ڈبیٹس کے ذریعے, سیمینار کے ذریعے, کہ مسئلہ کشمیر کو اگر حل کیا جائے تو بات چیت ایک واحد دنیا ہے. تو اس کے باوجود وہ جو کشمیر میں ان کی صحافتی سرگرمیاں تھیں, ان کو نیوز پیپر دو تین چلا رہے تھے,
کھڑی روزنامہ تھا ان کا کشمیر روزنامہ چلاتے تھے اور کشمیری روزنامہ چلاتے تھے. تو سوال یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ایک ادبی تھی, تو ان کا جو قدم ہوا وہ ایک بیڈ کی بات ہے انٹرنیشنل لیول پہ ان کا اس کا جو ہے کنڈمنیشن وائٹ کی کنڈمنیشن ہے. تو کشمیری عوام کے لیے اگر میں کہوں تو ایک بہت بڑی ہستی ہے جو کشمیری کشمیریوں کی ایک آواز تھی, اس کو دبایا گیا ہے. ادھر یہ بتائیے گا کہ کیا ایسی آوازیں جو مقبوضہ کشمیر کے لیے انٹرنیشنلی بھی ان کو مانی جاتی ہیں, کیا ایسی آواز دبانے سے مسئلہ کشمیر کا جو ایک جس کو ہائی لائٹ کرنے کا ایک ذریعہ ہے کیا وہ مدھم ہو جائے گا؟ کیا مسئلہ کشمیر کا جو ہائی لائٹ کرنے کا تمام لوگوں نے ایک موٹیویشن دیا ہے کیا وہ مدھم ہو جائے گی؟ کیا اب لوگ آواز نہیں اٹھائیں گے مقبوضہ کشمیر سے؟ نہیں, ایسا تو بالکل نہیں ہے, سب بالکل نہیں ہے. جب ہماری طرف کی موت ہو گئی ہے تب سے اس کے بعد جتنے بھی صاحب کی کشمیر سے ہیں تو وہ ایک مشن کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں, مشن کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. ہر کوئی صاحب یہی کہہ رہا ہے کہ شیلاب بخاری جہاں صحافت کو چھوڑ کے چلے گئے, اپنی آواز کو جہاں پہ آواز کو چھوڑ کے چلے گئے, وہاں سے ہم اس کو بڑھائیں گے. ایک تیار کیا ہے کشمیری صحافیوں نے ساتھ اردو صحافت کے ساتھ جڑے ہیں, لیکن یہ ہے کہ جذبہ ضرور ہے کہ کشمیری عوام کو جب بھی بات ہوگی, جب بھی ہیومن رائٹس ریلیشن کی بات ہوگی, کی بات ہوگی, جب بھی مسئلے کے حوالے کی بات ہوگی, تو ہم ضرور اس کے بخاری صاحب کے نشر قدم پہ جائیں اور کشمیری معاملے کو آگے لے جائیں حل کرنے کے لیے. ٹھیک, مطلب کہ وہ زندگی میں بھی ایک موٹیویشن اور انسپریشن رہے اور اپنی شہادت کے بعد بھی وہ اپنی کمیونٹی کے لیے اور کشمیری عوام کے لیے انسپریشن ہے. یار ہمارے ساتھ بات کرنے کا بہت شکریہ. ابھی اگر سے آپ جیسے انہوں نے بھی کہا ادار نے بھی مقبوضہ کشمیر سے کہ ایک موٹیویشن جو ہے, اب یہ نہیں ہے کہ اگر ان کو شہید کیا گیا ہے تو اب جو ایک جرنلسٹ کمیونٹی ہے وہ خاموش ہو کے بیٹھے گی. انہوں نے ایک نیا جذبہ اٹھا لیا ہے کہ نہیں, اگر ہمارے اس دوست کو شہید کیا گیا اس کا کام اب ہم کریں گے. تو یہ جو موٹیویشن ہے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی, یہ جب آپ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں ڈائسپورا میں اپنے, جب آپ ایو میں لوگوں کو بتاتے ہیں, کس طرح وہ اس چیز کو لیتے ہیں؟ بالکل ٹھیک کہا انہوں نے, اس میں کوئی شک نہیں کہ شجاعت بخاری کی جو کمی ہے وہ پوری نہیں ہوگی, لیکن انہوں نے اپنے پیچھے ایک پوری لات چھوڑی ہے جن کو انہوں نے وہ سکھایا ٹرین کیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کمی کو وہ پورا کرنے کی کوشش کریں گے. اور جو آواز ان کی تھی, جہاں جہاں وہ ان کی آواز پہنچ رہی تھی وہاں وہ آواز پہنچے گی. میں جو بات کر رہا تھا کہ یہ واقعہ جس وقت ہوا ہے اور رپورٹ آئی ہے, اس کے درمیان دیکھیں اسی دن رپورٹ آتی ہے اور اسی دن ان کی شہادت ہوتی ہے, تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اس رپورٹ کی جو اہمیت ہے وہ بہت زیادہ ہے. اب ہمارے کشمیریوں پہ اور خاص کر انٹلیکچوئل جو ہیں ان پہ بڑا فرق بنتا ہے کہ اس کو میکسیمم جو ہے نا اس رپورٹ کے بارے میں دنیا بھر جہاں تک یہ اس کی آگاہی نہیں ہے وہاں تک آگاہی پہنچائی جائے, کیونکہ جو شجاعت بخاری کی, میری نظر میں شجاعت بخاری کی شہادت جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اس سے توجہ ہٹانے کے لیے انہوں نے شجاعت بخاری کو شہید کیا. بالکل ایسے ارشاد صاحب, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم جاننا چاہیں گے کہ ابھی کل ہی پی ڈی پی اور بی جے پی کا جو الائنس ہے, جو ایک ان نیچرل الائنس جس کو کہا جاتا ہے, وہ ختم ہو گیا, گورنر راج مقبوضہ کشمیر میں لگ گیا. کیا آپ دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا, مقبوضہ کشمیر کی جو انٹرنل گورنمنٹ ہے اس کا آپ کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں, اس کے مقبوضہ کشمیر میں جو حالات ہیومن رائٹس وائلیشن اس کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیے کشمیر میں جو حالات پچھلے ایک دو سال سے اور خاص طور پہ جولائی 2016 سے چل رہے ہیں وہ ہر روز خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں. ساؤتھ کشمیر میں آج میں دیکھ رہا تھا کہ اس کا چٹان اخبار جو ہے کشمیر کا, اس کا ایڈیٹوریل دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں کہ 800 جو حکمران پارٹی کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں انہوں نے گورنمنٹ کی پروٹیکشن لی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کشمیر کے اندر سچویشن ایسی ہے کہ وہ آزادی کے ساتھ نہیں رہ سکتے, لوگوں کو ان کو مزاحمت کا سامنا ہے. اسی طرح فورسز کے میں نے بہت سارے بیانات پڑھے ہیں, انڈین فورسز کے اور گورنمنٹ کے لوگوں کے, وہ یہ کہتے ہیں کہ فوج نے اپنا کام کیا, پولیٹیکل پارٹیز کام نہیں کر رہے. وہ پی ڈی پی کو بلیم کرتے تھے کہ وہ نیشنل کانفرنس کو, کانگریس کو, کہ وہ گراؤنڈ پہ جا کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے نہیں کر رہے. پرابلم یہ ہے کہ وہ اس بات کو سمجھتے نہیں تھے کہ جو سینٹیمنٹ ہے لوگوں کا وہ پی ڈی پی کے ساتھ, پی ڈی پی نہیں کیری کرتی, وہ نیشنل کانفرنس نہیں کرتی, وہ دوسری پارٹیز نہیں کرتی, وہ پرو آزادی ہے. اور میں کشمیر کے بہت یگ لوگوں کے ساتھ مجھے تبادلہ خیال کرتا, انہوں نے ہندوستان کا کوئی صاف فیس کبھی دیکھا نہیں.
وہ یہ بتاتے ہیں اور بار بار بتاتے ہیں کہ آپ لوگ جو ڈائیلاگ کی بات کرتے ہو اور پیسفل مینز کی بات کرتے ہو, ہمیں ان کی کوئی سمجھ نہیں آتی کہ کیسے ہو سکتا ہے کشمیر کے. انہوں نے وہی بندوقیں, گولیاں, بارود, کاچر, جیل, اس طرح کے شبد, ریپ, اس طرح کی چیزیں دیکھیں, تو انہیں بہت زیادہ ریونج ہے. آپ نے دیکھا ہوگا پڑھے لکھے لوگ, ہائیلی کوالیفائڈ ینگ لوگ, پی ایچ ڈی اسکالر, یونیورسٹی کی جاب چھوڑ کے, اشرف سہرائی صاحب کا بیٹا جو کشمیر کی پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ ہیں, وہ جو ہے وہ جا کے میرے ٹینٹ بن گیا. تو یہ اس چیز کو سمجھنا پڑے گا. جو گورنمنٹ چینج ہوئی, مجھے لگتا ہے کہ اس میں ایک بہت بڑا فیکٹر یہ ہے کہ ہندوستان کی جو حکومت سوچ رہی ہے کہ اسے اپنا ریپریشن کا جو لیول ہے اس کو فردر بڑھانا چاہیے. تو مجھے بہت اگلے پانچ چھ مہینے ایک سال کا یہ جو ٹائم ہے بہت خطرناک, اور اس کی بہت فکر ہے کہ ہمارے کشمیری نوجوان کہیں اور زیادہ نہ مارے جائیں, کیونکہ انڈیا میں الیکشن بھی ہو رہا ہے نیکسٹ ایئر. تو وہ انہیں کوئی نہ کوئی چیز بکھری بنا کے دنیا کا دیکھ, دیکھیں مودی نے کوئی بڑی اکنامک پروگرس نہیں کی انڈیا کے اندر, کوئی ایسی چیز نہیں کر پائے جس کو سیل کر سکے, وہ اکنامک گروتھ کوئی ایسی نہیں ہو سکی, پاورٹی کوئی ختم نہیں ہو سکی, جو وہ کہتے تھے ہم روزگار دیں گے دوسری چیزیں, تو کشمیر کے اندر بھی وہ 370 نہیں ختم کر سکے, دوسری چیزیں جو کشمیر کی مین اسٹریمنگ کہتے تھے, مین اسٹریمنگ کرتے کرتے مجھے لگتا ہے پورا کشمیر انہوں نے کھو دیا. جو پرو انڈیا تھا وہ بھی اب پرو انڈیا نہیں رہا. تو اس سچویشن میں مجھے لگتا ہے کہ اگلے چھ مہینے سال کشمیر کے لیے بہت خطرناک ہے, اور وہاں تشدد اور زیادہ بڑھ سکتا ہے. یوتھ کا جو جذبہ ہے اور جو موڈ ہے وہ بھی بہت خطرناک ہے, وہ کسی قسم کی ریکنسلیشن کے موڈ میں نہیں. تو اگر یہ انڈیا کا ریپریشن لیول بڑھتا ہے تو